بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام ڈاکٹر ذوالقرنین عباس ہے اینڈ کرنٹلی آئی ایم ورکنگ ایز این اسسٹنٹ پروفیسر اینڈ دی ہیڈ آف دی ڈپارٹمنٹ ان مکینیکل انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ این ایف سی انسٹیٹیوٹ آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی ملتان. سو ریگارڈنگ پاکستان ڈے دیٹ از سیلیبریٹڈ 23 مارچ, سو اس کے اس حوالے سے میرا میسج یہی ہے کہ پاکستان جس کو ہمارے بزرگان نے قائد اعظم محمد علی جناح کی لیڈرشپ میں اس کو ہم نے بنایا اور اس کے بعد ہمارے بزرگان نے اس کو مطلب اچیو کرنے کے لیے بنانے کے لیے بے انتہا قربانیاں دی ہیں, تو اس ڈے کو سیلیبریٹ کرنے کا پرپز یہی ہے کہ ہم ان کی ایک تو میموریز کو تھوڑا سا ریفریش کریں اور دوسرا یہ کہ آنے والی نسل کو اور اپنی جنریشن کو اور ود ان دی انسٹیٹیوٹ اپنے اسٹوڈنٹس کو اس چیز کے بارے میں یقین دہانی کرا سکیں کہ کتنی اسٹرگل کر کے ہم نے یہ کنٹری کو حاصل کیا اور آج جتنی بھی پروگرس یا ڈیولپمنٹ اس کنٹری میں ہو رہی ہے وہ صرف اور صرف ہمارے آبا و اجداد کی دی ہوئی قربانیوں کا نتیجہ ہے. اور لہٰذا میرا پیغام یہی ہے کہ ہم مل جل کر اور ایک انٹیگریٹی کے ساتھ, نیشنل انٹیگریٹی کے ساتھ اس ملک کو مزید پراسپرس کرنے میں, نہ صرف تعلیمی میدان میں بلکہ سائنس اور ٹیکنالوجی کے میدان میں زیادہ سے زیادہ آگے بڑھ کے دنیا میں ایک اچھا نام کما سکیں. تھینک یو ویری مچ.